बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं लाज न्यूज़। नाजरीन, ये उन दिनों की बात है जब 2008 के इंतखाबात से पहले साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस तशरीफ़ लाए और उन्होंने आइंदा आम इंतखाबात में हिस्सा लेना था। तो उन्हीं दिनों मेरी अपने एक सहाफ़ी दोस्त से बात हुई। हम किसी एक महफिल में बैठे हुए थे तो मेरे वो दोस्त फरमाने लगे कि मियाँ साहब अब ख़ासे जमहूरी हो गए हैं। मियाँ साहब ने लंदन में और सऊदी अरब में जो अरसा गुजारा है, उन्होंने उसके बाद अपनी जो उनकी माजी की पॉलिसीज़ थी उनका उन्होंने ख़ासा रिव्यू किया और इस दौरान जो है वो उनका मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा से जो है वो मिसाके जमहूरियत भी साइन हो गया। और इस तरह मियाँ साहब जो माजी की बातें हैं, यानी इस्टेब्लिशमेंट के ज़रिए इक़्तिदार में आना, इस्टेब्लिशमेंट के साथ किसी डील की कोई कोशिश करना, या इस्टेब्लिशमेंट के अंदर कोई अपना बंदा ढूंढना या कोई अपना बंदा लगाने की कोशिश करना, इन तमाम चीज़ों से जो है वो मियाँ साहब अब ख़ासे आगे निकल चुके हैं और अब मियाँ साहब जो हैं वो अच्छे खासे जो जमहूरी और नज़रियाती हैं। नाज़रीन, मैंने अपने उस दोस्त को ये कहा कि मेरी जान, इस उम्र में आदतें नहीं बदलती। मेरे दोस्त ने मेरी उस बात से इत्तफाक नहीं किया और मैं भी मुस्कुरा कर खामोश हो गया। नाज़रीन, इस किस्से को यहीं पे रोकते हैं और फिर मैं इसको रिलेट करूँगा अपनी वीडियो के आखिर में और फिर आपको बताऊँगा कि ये वाक़या मैंने आपको क्यों सुनाया। प्यारे दोस्तों, इन दिनों मीडिया में हमारे जो सीनियर एक सियासी तज्ज़ियाकार और जो कि इलेक्टोरल पॉलिटिक्स के हवाले से एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस रखते हैं, उनका अच्छा खासा नाम है, हमारे सीनियर साथी सुहेल वड़ाई साहब के कालम का बड़ा तज़किरा है और उनके उस कालम को लेके हमारे बाज़ ऐसे दोस्तों ने, जो कि है तो सहाफ़ी लेकिन मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ जो है वो बड़ा वाज़िया झुकाव रखते हैं और इस हवाले से कुछ ट्वीट्स भी करते रहते हैं और अपनी जो वीडियोज़ हैं वो भी बनाते रहते हैं। तो कुछ दिन कबल मेरी नज़र से एक वीडियो गुजरी ऐसे एक सहाफ़ी दोस्त की और उन्होंने सुहेल वड़ाई साहब के उस कालम का ज़िक्र किया। मैं उस कालम का ज़िक्र कर रहा हूँ नाज़रीन, जिसमें सुहेल वड़ाई साहब ने मुख्तलिफ़ इस्तिआरे और तशबीहात इस्तेमाल करते हुए उन्होंने इस बात का ज़िक्र किया कि कुछ अर्सा पहले जो है वो उस जंगल के ऊपर शेर की हुकूमत थी और फिर जो है वो शेर की हाथियों के ग्रोहों से लड़ाई हो गई और फिर एक चीता जो है वो इक़्तिदार में आ गया। और इस किस्म की बेस उन्होंने कालम की रखी और अब यकीनन समझ रहे होंगे कि वो सुहेल वड़ाई साहब किसकी तरफ इशारा कर रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं। तो उसी कालम के ऊपर जो है वो मेरे वो जो सहाफ़ी दोस्त हैं उन्होंने अपने एक तज़िये की बुनियाद रखी और उन्होंने एक इंतहाई जो अहम बात थी वो उसके ऊपर वो नहीं रुके जहाँ पे सुहेल वड़ाई साहब ने यह फरमाया कि जब शेर की हुकूमत चली गई, शेर जेल चला गया, तो फिर शेर एक बूढ़े हाथी के ज़रिए जो है वो बाहर जाने में कामयाब हो गया। तो इस मौके के ऊपर तो उन्होंने अपने तज़िये को नहीं रोका और ये नहीं फरमाया कि बूढ़े हाथी से क्या मुराद है और बूढ़े हाथी के ज़रिए क्या वो मियाँ साहब कोई डील करके गए हैं, क्योंकि मियाँ साहब ने तो एक नज़रियाती होने का नारा लगाया था, वोट को इज़्ज़त दो का नारा लगाया था। तो इसके ऊपर वो नहीं रुके, उन्होंने नहीं बात की, लेकिन इस कालम को उन्होंने अपने लिहाज से जो है वो आगे बढ़ाया और उसमें उन्होंने जिस पॉइंट का उन्होंने ज़िक्र किया और अपने सारे तज़िये की बुनियाद उस पॉइंट के ऊपर रखी, वो सारा पॉइंट ही गलत था। वो ये था कि जो हाथियों के इस वक्त के सरबराह हैं उनकी जो मुद्दत मुलाजमत है वो नवंबर 2023 में ख़त्म हो रही है। हालांकि वो उनकी मालूमात गलत थी, इसी बेस के ऊपर उन्होंने सारा तज़िया दिया और उन्होंने कहा कि ये तमाम तर मालूमात जो हैं वो उन्होंने मुख्तलिफ़ रिटायर्ड हाथियों से भी इसके ऊपर डिस्कस की, लेकिन जो मुद्दत बनती है हाथियों के ग्रोह के सरबराह की वो नवंबर 2022 में ख़त्म हो रही है। और चीते ने, जिसकी इस वक्त हुकूमत है, वो नया जो हाथियों का सरबराह है उसको भी सेलेक्ट जो है वो चीते ने ही करना है 2022 में, क्योंकि चीते की जो अपनी मुद्दत है वो अगस्त 2023 में ख़त्म होने जा रही है। जब उनको लोगों ने उनकी तवज्जो इस बात की तरफ दिलाई कि आपकी कैलकुलेशन गलत है, तो अगली वीडियो में उन साहब ने यह फरमाया कि मुझसे कैलकुलेशन की तो कुछ गलती हो गई थी, तहम मेरा जो तज्जिया है वो अपनी जगह पे मौजूद है। हालांकि उनका जो तमाम तर तज्जिया था वो इसी मुद्दत के हवाले से था और उन्होंने इस बात की तरफ इशारा किया था कि किस तरह से जो चीता है वो अपनी मुद्दत ख़त्म होने पे 3 माह पहले ही, जब आर्मी में जब जो है वो माफ़ कीजिएगा उस बूढ़े हाथी की जो मुद्दत है वो ख़त्म होने जा रही होगी सरबराह की, तो वो कैसे पहले से चेंज करेगा।
تو انہوں نے کہا مجھ سے کیلکولیشن کی غلطی ہوئی، لیکن میرے خیال میں ان کا جو سارا تجزیہ تھا وہ دھڑام سے نیچے گر گیا۔ اب یہ تو بات رہی ہاتھیوں کے سربراہ، ان کی تبدیلی کی اور سہیل وڑائی صاحب کے کالم کی۔ اب واپس اس بات کی جانب چلتے ہیں جس بات کا میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ میں نے اپنے دوست کو یہ کہا کہ اس عمر میں عادتیں نہیں بدلتی۔ ناظرین میرے پیارے ویور، ذرا یاد کیجئے گا کہ 2008 میں جب پیپلز پارٹی کے پاس اقتدار تھا، میمو کمیشن جو ہے وہ سامنے آیا، اس سے پہلے کچھ عرصہ تک تو ہے وہ مسلم لیگ نواز کے میاں صاحب کے پیپلز پارٹی سے بڑے اچھے قسم کے تعلقات رہے، لیکن میمو کمیشن کے آنے کے بعد، جس میں جو کہ پیپلز پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان ایک لڑائی تھی، کس طرح سے میاں نواز شریف صاحب جو کہ میثاق جمہوریت سائن کر چکے تھے، کالا کوٹ پہن کر اسلام آباد ہائی کورٹ میں پہنچ کے اور اپنا جو سارا وزن ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے پلڑے میں ڈال دیا اور پوری کوشش کی کہ کسی طرح سے پیپلز پارٹی کی حکومت کو کمزور کیا جائے، اور وہ حکومت نہ صرف کمزور ہوئی بلکہ بڑی ہی مشکل کے ساتھ جو ہے وہ اپنی 5 سالہ مدت پوری کر سکی، اور کئی ایسے ڈیسیژن جو انہوں نے لینے تھے وہ اس دباؤ کے باعث نہ لے سکی۔ اور اسی دوران جو آج کل ہمارے سپریم کورٹ کے معزز چیف جسٹس جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، وہ اس میمو کمیشن کے سربراہ تھے، اور انہوں نے کیا فیصلہ دیا اور ان کے کیا ریمارکس اس کیس میں آتے رہے، وہ بھی ایک اپنی جگہ پہ پوری تاریخ ہے۔ تو ناظرین میرا سوال مسلم لیگ نواز کی قیادت سے، مسلم لیگ نواز کے ان ووٹر سے، مسلم لیگ نواز کے ان چاہنے والوں سے جو کہ جمہوریت کے علمبردار ہیں، ہماری طرح جمہوریت پہ مکمل یقین رکھتے ہیں، میرا ان سے سوال یہ ہے کہ کیا وہ اپنی قیادت سے یہ پوچھ سکتے ہیں کہ میاں صاحب نے ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھنے کے باوجود، میثاق جمہوریت سائن کرنے کے باوجود دوبارہ سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کیوں اپنے تعلقات نکالے اور پیپلز پارٹی کی حکومت کو کمزور کرنے کی کوشش کیجیے؟ ایک بات۔ دوسری بات، 2013 کے بعد جب میاں صاحب اقتدار میں آئے تو ایک جو پوری تصویر ہمارے سامنے دکھائی گئی کہ جی میاں صاحب کے اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات خراب ہوئے، پھر پاناما آیا، پھر میاں صاحب نکلے نااہل ہوئے، وہ ساری باتیں تاریخ کے اوپر چھوڑ دیتے ہیں، تاریخ اس کا فیصلہ کرے گی کہ کیا ہوا۔ لیکن سوال ایک مرتبہ پھر پیدا ہوتا ہے کہ میاں صاحب نے نااہل ہونے کے بعد جی ٹی روڈ کا سفر بھی کیا، نعرے بھی لگائے کہ میں نظراتی ہو گیا ہوں، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کے نئے بیانیے کی انہوں نے تعریف کی، عوام کو کہا کہ میرے بیانیے کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، اور اس کے بعد سہیل وڑائی صاحب کے کالم میں پھر اس بات کا ذکر ہے کہ میاں صاحب ایک بوڑھے ہاتھی کے ذریعے ڈیل کر کے اس ملک سے باہر گئے، اور اسی کالم میں جس کے اوپر مسلم لیگ نواز کے کچھ لوگ اترا رہے ہیں کہ میاں صاحب ابھی کیوں اکتوبر نومبر میں متحرک ہونے جا رہے ہیں، کیونکہ اکتوبر نومبر میں ہاتھیوں کے ریوڑ میں جو ہاتھیوں کے جو سربراہ ہیں، ان کے جو مختلف گروہ ہیں، ان کے گروہوں میں اہم پوزیشنز کے اوپر کوئی تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں۔ میرا اشارہ آپ یقیناً سمجھ رہے ہوں گے کہ سہیل وڑائی صاحب نے کس طرف اشارہ کیا ہے۔ تو گویا میاں صاحب پھر ہاتھیوں کے گروہ کے ساتھ مل کر ایک جمہوری حکومت کو کمزور کرنا چاہتے ہیں۔ سوال یہ بنتا ہے، اور کیا ہاتھیوں کے اسی گروہ کے ساتھ مل کر جو ہے وہ دوبارہ اقتدار میں آنا چاہتے ہیں؟ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ میاں صاحب نے ماضی سے کوئی سبق نہیں سیکھا، کیونکہ اس عمر میں عادتیں نہیں بدلتی، اور میاں صاحب اگر ووٹ کے نتیجے میں، جمہوریت کے نتیجے میں اور الیکشن کے نتیجے میں آئندہ بھی اگر کبھی اس ملک کے وزیر اعظم بن گئے تو ان کا رویہ اپنے مخالفین کے ساتھ پھر وہی ہوگا، سیاسی مخالفین کے ساتھ، کہ وہ اپنے سیاسی مخالفین کو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے اور جمہوریت کو کمزور کریں گے، کیونکہ ان کے لیے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات رکھنا، اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے دوسروں کو کمزور کرنا جائز ہے، لیکن کسی دوسری سیاسی جماعت سے وہ یہ ایکسپیکٹ نہیں کرتے، کیونکہ اس سے ان کی نظر میں جمہوریت کمزور ہو جاتی ہے۔ میرے پیارے دوستو، ذرا یاد کیجئے کہ میاں صاحب کون سے 3 فیکٹرز کی وجہ سے آؤٹ ہوئے، جو کہ آپ کے سامنے نظر بھی آتے ہیں اور جو کہ مسلم لیگ نواز کے چاہنے والوں کا دعویٰ بھی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ پہلا، عدلیہ دوسرا، مذہبی طبقہ یا ملا جسے آپ کہتے ہیں تیسرا فیکٹر۔ ذرا غور کیجئے کہ 90 کی دہائی میں اپنی سیاسی حریف بے نظیر بھٹو کے ساتھ انہوں نے ان تینوں قوتوں کے ساتھ مل کر کیا کیا، ذرا یاد کیجئے، عدلیہ، اسٹیبلشمنٹ اور ملا۔
کیا یہ وہ تینوں فیکٹرز نہیں تھے جن کا استعمال کرتے ہوئے میاں صاحب نے 90 کی دہائی میں بے نظیر بھٹو جو کہ ایک منتخب عوامی رہنما تھی ان کا ناطقہ بند کیے رکھا اور ان کی کسی بھی جمہوری حکومت کو مدت پوری کرنے نہ دی، بلکہ ان کے خلاف جتنے بھی انتخابات لڑے ان کے اوپر دھاندلی کے بھی الزامات لگے؟ تو ناظرین، اس بات کے اوپر ضرور غور کیجئے کہ میاں صاحب آج جو سسٹم سے آؤٹ ہوئے ہیں اس کے کھرے 90 کی دہائی میں بھی ہیں، اس کے کھرے 2008 کی پالیسیوں میں بھی ہیں، اور اس کے کھرے آج بھی آپ کو ملیں گے۔ سوال تو پیدا ہوتا ہے کہ میاں صاحب نظریاتی ہیں، میاں صاحب بدل گئے ہیں، میاں صاحب ووٹ کو دو کا عزت کا بیانیہ دے رہے ہیں، لیکن آج پھر وہ ہاتھیوں کے گروہ میں ہونے والی تبدیلیوں کا انتظار کر رہے ہیں؟ کیا آج پھر وہ یہاں پہ اپنا بندہ ڈھونڈنے جا رہے ہیں؟ انہیں یہ بات کوئی نہیں سمجھائے گا کہ میاں صاحب نے ہاتھیوں کے گروہ میں جب بھی اپنا بندہ ڈھونڈنے کی کوشش کی، نقصان اٹھایا، کیونکہ ہاتھیوں کے گروہ میں کوئی بھی اپنا بندہ نہیں ہوتا، ہاتھیوں کے گروہ میں سب ہاتھیوں کے بندے ہوتے ہیں۔ یاد کیجئے میاں صاحب نے 90 کی دہائی میں ہاتھیوں کے جس سربراہ کو اپنا بندہ سمجھ کر آگے لگایا، اس نے میاں صاحب کے ساتھ کیا کیا؟ تو ناظرین، ثابت ہوا کہ میاں صاحب نے ماضی سے کوئی سبق نہیں سیکھا، کیونکہ اس عمر میں عادتیں ہرگز نہیں بدلتی۔ اپنے سننے والوں کو اسی نوٹ کے اوپر میں چھوڑتا ہوں، لاج نیوز کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیجئے تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز آپ کے پاس بر وقت پہنچ سکیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔